فقط
मुराद क्या है? कामिल। तो देखिए दीन के मामला या दीन की किसी शय को किसी को देना ये बहुत बड़ी बात है, दुनिया की कोई शय देना ये बहुत छोटी बात है, दीन की कोई चीज दे देना ये बहुत बड़ी बात है। अरे एक शख्स इस पर कादर नहीं है कि वो अहकाम दीन आपको दे, अहकाम दीन देना बड़ी बात है और दुनिया का माल देना ये छोटी बात है। तो यहां से जिक्र ये बात मान लो कि पता चली कि जो हमें अहकाम दीन दे सकता है वो दुनिया का माल नहीं दे सकता, जो हमें अहकाम दीन दे सकता है वो दुनिया का माल नहीं दे सकता।
مفاتیح خزانے آؤ. حضور فرماتے ہیں مجھے ساری زمین کے خزانوں کی چابیاں دے دیں گے. یہ میرا خواب نہیں ہے, یہ آپ کا خواب نہیں ہے, یہ کسی ولی کا خواب نہیں ہے, کسی کتب کا اخیاء یا اطار میں سے کسی کا خواب نہیں ہے, غوث کا خواب نہیں ہے, غوث عالم کا خواب نہیں ہے, یہ مجدد محدث کا خواب نہیں ہے, یہ تابعین کا تابعین کا خواب نہیں ہے, یہ صحابی کا خواب نہیں ہے, یہ خواب کسی نبی اور رسول کا نہیں ہے, بلکہ اس کا خواب ہے جو نبیوں اور رسولوں کو بھی سردار, جس کی وجہ سے نبیوں اور رسولوں کو کتابیں اور نبوت عطا کی گئی ہیں, یہ ذات مصطفیٰ ہے, آپ کا خواب ہے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خواب حقیقت سے جدا نہیں ہوا کرتا, وہ ایسا ہی ہے جیسا کہ حقیقت یہ نبی کا خواب ہے. اور حضور فرماتے ہیں کہ میری شان یہ ہے کہ میری آنکھیں سوتی ہیں, میرا دل سویا نہیں, آنکھیں سوتی ہیں, دل سوتا نہیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے خواب کی کیفیت میں تمہارے میرے خیال خواب میں دیکھا کیا, فرمایا اور آپ کی ظاہری حالت کا یہ عالم فاروق اعظم رو پڑے.